کی آمد ہے سیدین و میاں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. امید ہے آپ تمام حضرات خیر و عافیت کے ساتھ ہوں گے. لیکن الحمدللہ اللہ والصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. آئیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے علم کا ایک واقعہ آپ کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک منزل پر اونٹنی گم ہو گئی, کہیں چلی گئی. جب اونٹنی کہیں چلی گئی اور لوگ اس کی تلاش میں پھرنے لگے کہ حضور کی اونٹنی کہاں گئی, کہیں چلی گئی, ایک منافق جس کا نام زید بن لسید تھا اس کو موقع ملا. اور اس نے, چونکہ منافقوں کا کام ہوتا ہے کہ وہ موقع ڈھونڈتے ہیں کہ کب برائی کی جائے, معاذ اللہ رب العالمین. کہنے لگا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں میں اللہ کا نبی ہوں, میرے پاس آسمان کی خبریں آتی ہیں, مگر ان کو یہی پتہ نہیں معاذ اللہ کہ ان کی اونٹنی کہاں ہے. اللہ اکبر, یہ اس نے گستاخی کی. جب اس نے یہ کہا, حضور علیہ الصلاۃ والتسلیم نے اپنے اصحاب کو جمع فرمایا اور حضور نے اپنے صحابی سے فرمایا, اپنے اصحاب سے فرمایا, ایک شخص ایسا ایسا کہتا ہے خدا کی قسم اللہ کی بتا دینے سے میں خوب جانتا ہوں کہ میری اونٹنی کہاں ہے. حضور یہ بھی جانتے ہیں کہ کس نے ایسا ایسا کہا ہے. پھر حضور فرماتے ہیں کہ میں یہ بھی جانتا ہوں کہ میری اونٹنی کہاں ہے, وہ فلاں گھاٹی میں ہے اور ایک پیڑ میں, ایک جھاڑ میں اس کی مہار کی رسی الجھ گئی ہے. یہ تو جانتا ہی ہوں کہاں ہے, اس وقت وہ کیسی ہے اور کس حالت میں, یہ بھی جانتا ہوں. حضور فرماتے ہیں ایک درخت میں اس کی مہار کی رسی الجھ گئی ہے, تم لوگ جاؤ اور اس اونٹنی کو فلاں پہاڑ کے پاس فلاں جگہ ہے اور میرے پاس اس اونٹنی کو لے کر آؤ. جب لوگ اس جگہ گئے تو ٹھیک ایسا ہی دیکھا کہ اسی گھاٹی میں وہ اونٹنی کھڑی ہے اور اس کی مہار ایک درخت کی شاخ میں الجھی ہوئی ہے. صحابہ نکال کر حضور علیہ الصلاۃ والتسلیم کے پاس لے کر آئے. اونٹنی کیا کر رہی ہے, کہاں ہے, اس کی خبر حضور کو ہے. اللہ رب العزت جل مجدہ الکریم نے حضور کو وہ مقام عطا فرمایا ہے کہ حضور کے علم کی کوئی انتہا نہیں ہو سکتی. دعا کریں اللہ پاک ہمیں اور آپ کو مصطفیٰ جان رحمت علیہ السلام کے عشق میں زندگی اور موت عطا فرمائے.